الجزاء الإحسان إلا الإحسان. ہم مسلمان جو اپنے نبی کو سب سے بڑا کوئی تحفہ دے سکتے ہیں نا، سب سے عمدہ کوئی چیز اپنے نبی کو دے سکتے ہیں، نہ ہی اس کے لیے بہت لمبے چوڑے ریاضے کی ضرورت ہے، نہ ہی اس کے لیے بہت بڑا تحفہ، سب سے بڑی چیز دنیا جہان کے نعت، دنیا جہان کی مدح سرائی، دنیا جہان کے تعریفی کلمات کہیں مقابلہ نہیں کر سکتے نبی کے حق میں جو یہ الفاظ کہے جاتے ہیں. اور دنیا جہان کے بنائے گئے درود، جتنے بھی بڑے سے بڑے درود بنائے گئے، یہ درود تنجینہ ہے، یہ درود تاج ہے، یہ درود فلاں ہے، یہ درود فلاں ہے، اور اتنی بڑی بڑی فضیلتیں بیان کی جاتی ہیں جن کا سیرے سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور اتنے لمبے لمبے ادیب لوگوں کے الفاظ بنائے جاتے ہیں، وہ الفاظ کوئی حیثیت نہیں رکھتے ہیں جو نبی کے لیے الفاظ خود نبی نے بتائے ہیں. یاد رکھ لیں، یہ چھوٹے چھوٹے پمفلٹ، یہ نامعلوم کتابوں کے جن کے رائٹر مصنفوں کا جن کا کسی کو نہیں پتا ہے، ان کے بنائے ہوئے منزلیں، اس میں یہ درود پڑھ لو یہ ہو جائے گا، فلانے کے خواب میں یہ آیا تھا، فلانے کے جاگتے میں یہ آیا تھا، اور فلانے کو یہ مصیبت ہوئی تھی، جاگنے میں نبی نے آ کے اس کو بتایا تھا، یہ سب من گھڑت باتیں ہیں، سب من گھڑت اور جھوٹ ہے جس کا کوئی تعلق نہیں ہے دین اور منہج کے ساتھ. الفاظ جو نبی کے تعریف کے ہیں، جو نبی کے لیے سب سے بڑا میں اور آپ تحفہ دے سکتے ہیں، وہ یہ الفاظ ہیں جو اللہ نے اپنے نبی کو ہر بندے کے لیے نماز میں پڑھنے کا بھی حکم دیا ہے، اور وہ درود ابراہیمی. اب جو میں بات کرنے والا تھا کہ یہ جو عمدہ الفاظ اپنے نبی کے ہیں، اس میں بھی ابراہیم علیہ السلام کو شامل کیا گیا ہے. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دنيا جهان کے نعت، دنيا جهان کی مدح سرائی، دنيا جهان کے تعریفی کلمات کہیں مقابلہ نہیں کر سکتے نبی کے حق میں جو یہ الفاظ کہے جاتے ہیں.